अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-बाद में रखे, सेहत और आफ़ियत अता फ़रमाए। हर शर, हर फ़ितने, हर आज़माइश, हर मुश्किल और हर मुसीबत से बचा कर रखे। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे। अपने वालिदैन और उस्तादों के लिए बेहतरीन सदका जारिया बनाए। अल्लाह सुब्हाना ताला आपको अपने दीन की खिदमत के लिए चुन ले। कुरान का बेहतरीन फ़हम अता फ़रमाए। कुरान पर अमल करने वाला और उसे दूसरों तक पहुँचाने वाला बनाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बच्चों, आज हमारी सूरतुल बकरा की आयत नंबर 76 है। पहले लफ्ज़ी तर्जुमा कर लेते हैं, फिर इंशाल्लाह तफ़सीर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाह और इज़ा जब, लक़ू वो मुलाकात करते हैं, वो मिलते हैं, अल्लज़ीना उन लोगों से, आमनू जो ईमान लाए, क़ालू वो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान लाए, व और इज़ा जब, खला अलहदा होते हैं, तन्हाई में होते हैं, अकेले होते हैं, बादुहुम बास उनके यानी उनमें से बास, इला तरफ बादिन बास के, क़ालू वो कहते हैं, क्या तुहद्दिसूनहुम तुम बातें बताते हो उनको, बिमा साथ उसके जो, बी मैंने साथ, मा मैंने जो, फतह खोला है, अल्लाहु अल्लाह ने, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, ये आला और कुम से मिलकर बना है। आला मैंने ऊपर और कुम मैंने तुम सब मर्द। अलैकुम तुम तुम्हारे ऊपर। लियुहाजूकुम ताकि वो झगड़ा करें तुमसे। ली मैंने ताकि और युहाजूकुम झगड़ा करें, कुम मैंने तुमसे। बिही साथ इसके, इंदा पास नजदीक, रब्बिकुम तुम्हारे रब के, इसके मानी है क्या, और फला फिर नहीं, फा मैंने पास या फिर या तो ये सब इसके मानी होते हैं, और ला मैंने नहीं। अफला क्या फिर नहीं, ताकिलून तुम अकल से काम लेते, तुम समझते। आइन काफ लाम है ना, अकल इसी से बना है। और अगर ये होता याकिलून तो इसके मानी होते वो अकल से काम लेते हैं, और ता मैंने तुम, ताकिलून तुम अकल से काम लेते। आइए शायद को एक दफ़ा पढ़ लेते हैं तर्जुमे के साथ। व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना व इज़ा खला बअदुहुम इला बादिन क़ालू अतुहद्दिसूनहुम बिमा फ़तहल्लाहु अलैकुम लियुहाज्जूकुम बिही इंदा रब्बिकुम अफ़ला ताक़िलून। तर्जुमा है, जब मुनाफ़िकीन अहले ईमान से यानी मुसलमानों से मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान ले आए हैं यानी हम मुसलमान हैं। और जब ये मुनाफ़िकीन से यानी अपने यहूद से, अपने सरदारों से मिलते हैं, यानी ये मुनाफ़िकीन जब आपस में एक दूसरे से मिलते हैं तो कहते हैं कि मुसलमानों को क्यों वो बातें बताते हो जो अल्लाह ने तुम्हें बताई हैं, यानी तौरात में जो बातें लिखी हैं वो इनको क्यों बताते हो। क्या जानते नहीं कि ये तो अल्लाह के पास, यानी ये से मुराद है मुसलमान, मुसलमान तो अल्लाह के पास तुम पर इल्ज़ाम लगाएंगे, यानी तुम पर उनकी हुज्जत हो जाएगी। यहाँ सबसे पहले कहा जा रहा है व इज़ा लक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना, और जब मुनाफ़िकीन मुसलमानों से मिलते हैं तो कहते हैं हम मुसलमान हैं।
منافقین جمع ہے منافق کی، اور آپ کو یاد ہوگا منافق وہ ہوتا ہے جو زبان سے جھوٹ موٹ کا کلمہ پڑھتا ہے دھوکہ دینے کے لیے، مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے جبکہ اس کے دل میں ایمان نہیں ہوتا، یعنی دل سے ایمان نہیں لایا ہوتا۔ مسلمانوں سے ان کا جھوٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، آمنا، ہم ایمان لے آئے، ہم مسلمان ہیں۔ بچوں اس آیت پہ ان یہودیوں کا ذکر ہو رہا ہے جو مسلمانوں کی جاسوسی کرنے کے لیے، یعنی مسلمانوں کی خبریں لینے کے لیے، ان کے راز چرانے کے لیے، مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے جھوٹ بوٹ کا کلمہ پڑھ کر مسلمان بن جاتے تھے، حالانکہ ان کے دل ایمان نہیں لائے ہوتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ منافقین کہلاتے تھے، منافق ہوتے تھے۔ پھر کہا جا رہا ہے آیت میں وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، اور جب یہ منافقین آپس میں ملتے ہیں، وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ، یعنی جب یہ منافق یہود اپنے یہودی علماء سے ملتے ہیں، اپنی یہودی بڑوں سے، اپنے ساتھیوں سے ملتے ہیں، قالو، تو یہودی علماء ان منافقین سے، یہودی منافقین سے کہتے ہیں، اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں تحدثونہم بما فتح اللہ علیکم لیحاجوکم بہ عند ربکم افلا تعقلون، کہ مسلمانوں کو وہ باتیں کیوں بتاتے ہو جو اللہ نے تمہیں تورات میں بتائی تھیں، عقل سے کام کیوں نہیں لیتے ہو؟ تمہاری باتیں بتانے کی وجہ سے یہ مسلمان تمہارے رب کے پاس تمہارے خلاف جھگڑا کریں گے۔ علماء یہود اپنے یہودی ساتھیوں کو کہا کرتے تھے کہ تم صبح مسلمانوں پر ایمان لے آنا، مسلمان ہو جانا، اور شام کو دوبارہ یہودی بن جانا، اور سب سے کہنا کہ ہم تو بڑے شوق سے مسلمان بنے تھے، لیکن دین اسلام تو ہمیں سچا دین ہی نہیں لگا، اس لیے ہم نے اب اسلام چھوڑ دیا ہے۔ ایسا کرنے سے یہ فائدہ ہوگا کہ جو ایمان لانا چاہ رہے ہیں وہ بھی مسلمان ہونے کا خیال دل سے نکال دیں گے۔ لہٰذا یہود کے علماء کو جب پتہ چلا کہ یہ جو یہودی صبح ایمان لاتے ہیں ان کے کہنے پر جھوٹ موٹ کا، یہ مسلمانوں کو یہ بھی بتائے ہیں کہ ہماری تورات میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی نشانیاں موجود تھیں، تو یہود کے علماء اپنے ان یہودی ساتھیوں سے یعنی منافقین سے کہنے لگے کہ مسلمانوں کو یہ باتیں کیوں بتاتے ہو، اتحدثونہم بما فتح اللہ علیکم، جو باتیں اللہ نے تم پر کھولی تھی تورات میں، یعنی تمہیں تورات میں بتائی تھی، وہ کیوں بتاتے ہو؟ اب یہ نقصان ہوگا تمہیں کہ لیحاجوکم بہ عند ربکم، اب یہ اللہ کے سامنے جھگڑا کریں گے، یعنی قیامت کے دن مسلمان اللہ کو بتا دیں گے کہ تمہاری کتابوں میں تو موجود تھا کہ آخری نبی کا یہ نام ہوگا اور اس پر ایمان لانا، اس کی مدد کرنا، یہ ان لوگوں کو بھی پتا تھا، لیکن پھر بھی یہ ایمان نہیں لائے، انہوں نے اپنی تورات پر عمل نہیں کیا۔ اب اگلی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بات کا جواب دیں گے کہ کیسی بے وقوف والی باتیں کرتے ہو، اللہ کو تو ہر چیز معلوم ہوتی ہے، اللہ کو تو پتا ہے کہ تم جانتے ہو کہ تورات میں یہ بتایا گیا تھا کہ آخری نبی کی نبوت کی یہ نشانیاں ہیں، اور تم پہچان بھی گئے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سچے رسول ہیں، اور قرآن اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام ہے، اور پھر بھی تم ایمان نہیں لا رہے ہو۔ ان مسلمانوں کے بتانے نہ بتانے سے اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اللہ کو پہلے سے ہر چیز کا علم ہوتا ہے۔ یہ سب جواب جو ہے وہ اگلی آیت میں آئے گا۔ بچوں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔